بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں خرم شہزاد، آپ تمام دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر میں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم پیسٹری کی کلاس 15 میں پرچیز آرڈر کریٹ کرنا سیکھیں گے کہ پرچیز آرڈر کو پیسٹری میں کس طریقے سے کریٹ کیا جاتا ہے، اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے۔ جب ہم کسی وینڈر سے کوئی سامان پرچیز کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم اس کو ایک پرچیز آرڈر دیتے ہیں، اور اس پرچیز آرڈر کی بیس پر وہ ہمیں مال، جو بھی ہماری انوینٹری ہے، ہمارا جو آئٹم ہے، وہ سپلائی کرتا ہے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں پیسٹری۔ پرچیز آرڈر بنانے کے لیے آپ لسٹ میں جائیے، یہاں پہ وینڈرز اینڈ پرچیزز آ رہا ہوگا، یہاں پہ جا کر یہ پرچیز آرڈر کا آپشن ہے، یہاں پہ کلک کر دیں، یا پھر انوینٹری میں آپ کے پاس پرچیز آرڈر کا آپشن آ رہا ہوتا ہے، یا پھر وینڈرز اینڈ پرچیز میں جا کر پرچیز آرڈر پر کلک کریں گے، نیو پرچیز آرڈر، ٹھیک ہے۔ اس پر کلک کرنے کے بعد وینڈر آئی ڈی، اس وینڈر کو سلیکٹ کریں گے جس سے آپ نے اپنی انوینٹری پرچیز کرنی ہے۔ جیسے ہم نے وینڈر کو پرچیز کیا تو اس سے جو بھی ہماری ٹرم اینڈ کنڈیشن طے ہوئی تھی وہ ہمارے سامنے آ گئی ہے۔ اس کا ایڈریس ہے، یہ ہمارا ایڈریس ہے، یہ ہم پرچیز آرڈر کون سی ڈیٹ کا بنا رہے ہیں، وہ آج کی ڈیٹ کا بنا لیتے ہیں 30، اور یہ سامان ہمیں فار ایگزامپل 6 ستمبر تک چاہیے گوڈس تھرو۔ یعنی کہ بعض مرتبہ ہوتا ہے کہ ہمیں 3-4 دن کے اندر چاہیے ہوتا ہے، پرچیز آرڈر ہم پہلے ایشو کر دیتے ہیں، تو وہ ڈیٹ آپ یہاں پہ دے دیں۔ پی او نمبر یعنی کہ پرچیز آرڈر نمبر یہاں پہ دیں گے آپ۔ اس کے بعد یہاں سے آپ آئٹم سلیکٹ کریں گے، جیسے کہ ہمیں سی پی یو پرچیز کرنے ہیں 10۔ جیسے آپ نے کلک کیا تو یہ آ گئی ٹوٹل اماؤنٹ، اس کو ہم کروا دیں گے سیو۔ اب اگر آپ اس پرچیز آرڈر کا پرنٹ لینا چاہتے ہیں تو یہاں پہ جائیے سلیکٹ لسٹ، تو یہ وینڈر آ رہا ہے، اس پہ ڈبل کلک کریں، پرنٹ پری ویو، تو یہ آپ کو پری ویو آ گیا ہے۔ اس طریقے سے آپ کا یہ پرچیز آرڈر آئے گا، اور یہاں سے اس کو آپ پرنٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ یہ 60,000 ہے، یونٹ کاسٹ 6,000، 10 پیس ہم لے رہے ہیں، یہ 6,000، یہ ساری ڈیٹیل آ گئی ہے، اور یہ ہم پرچیز آرڈر نمبر دے رہے ہیں، اور یہ 30 تاریخ کو ہم نے ایشو کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے ہم پرچیز آرڈر اپنے وینڈر کو دے سکتے ہیں، پرنٹ کر دیں یہاں سے۔ تو اس طریقے سے ہم پرچیز آرڈر ایشو کرتے ہیں۔ ایک اور پرچیز آرڈر ہم ایشو کر دیتے ہیں، نیو پہ جائیں گے، یہاں سے ہم اپنے سیکنڈ وینڈر غازی فاؤنڈیشن کو سلیکٹ کر رہے ہیں، آئٹم۔ اب جیسے کہ ہم لیپ ٹاپ پرچیز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر ٹھیک ہے، یا پھر آپ فار ایگزامپل اس سے بھی آپ سی پی یو پرچیز کر رہے ہیں، اور 15 CPU آپ اس سے پرچیز کر رہے ہیں، اور اس کے بعد اس کو کر دیں سیو، ٹھیک ہے، کلوز۔ یہ آپ نے 2 پرچیز آرڈر بنا دیے۔ اچھا، اس کا پی او نمبر ہم نے نہیں دیا، اس کو ڈبل کلک کر کے 2 کریں اور اس کو سیو کروا دیں۔ تو یہ ہمارے پاس پی او 1 آ گیا، یہ پی او 2 آ گیا، ٹھیک ہے۔ ڈبل کلک کریں، پرنٹ پی ویو دیکھ رہے ہیں آپ اس کا، یہ آ گیا اس کا پرنٹ پی ویو۔ تو اس طریقے سے ہم اپنے وینڈرز کو پرچیز آرڈر ایشو کرتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹس باکس میں کمنٹس لازمی دیجیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔